بی حدیث مسند احمد بن حنبل میں سنن ابن ماجہ میں اما عائشہ سائن خود روایت تھی فرمائے اما فرمائے تھی فقط النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلت ہکڑی رات ہوئی جو مدینے وارا سائیں مجھے بستر کا غائب تھی مجھے بستر تھا مجھے دھیان کیا موبائل کے چھڑ پھرا مدینے وارا سائیں مجھے بستر تا غائب تھی ویا فخرجت اطلبه پو ماں نکتیس تا پنجے پنہ لکھے گولیا رات جو وگڑو آ محبوب کاڑی ہلیا ویا تلاش کیا فَإِذَا هُوَ بِالْبَقِيئِ رَافِعٌ رَأْسَهُ إِلَى السَّمَاءِ اما فرمائے تھی گولی دی گولی دی ونی ڈٹھم تا جنت البقیہ میں محبوب بیٹھا ہن این ہی یا نہارے لجپال نبی جا نین آسمان دے کھجل ہویا نگاہوں آسمان دے ہویوں ہتھ رحمت جا کھجل ہویا این پنجے رب جے بارگاہ میں ہن امت جلا عرض پہ گئی اللہ اکبر کبیرہ این جری ملا موتے نظر پین فقال یا عائشہ تو اکنت تخافین این یحیف اللہ علیکی و رسولہ اے عائشہ چاہ تو ڈرنی ہے چاہ تو سا اللہ این اللہ جو رسول بے انصافی کندا جو تنجے وارے میں وری ماں بی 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 و ٹہلیو ونیا تو ڈرنی ہی نہیں گال کو حضور جنوں نے دل واری گال سمجھی گیا اما سائن جے دل وارو راز سمجھی گیا تا عائشہ کے ڈرپ تھی ہوا تو متا ماں بی کے بی بی جے حجرے دے ہلیو ویو ہو جا حبیبن فرمایو تا عائشہ چا توں ڈرجی تھی نے گال کان تا تنجے وارے میں بی گھر واری وٹ ونیا یا بے انصافی اللہ یا اللہ جو رسول تو سا بے انصافی کندو جا پر بدھ اے عائشہ تو کی خبر آ یہ رات کیڑی آ خبر تھی یہ رات کیڑی آ ان اللہ تعالی ينزل ليلة النصف من شعبان الى السماء الدنيا اے عائشہ جنے 15 شعبان جی رات تھیندی آ تا اللہ تعالی آسمان دنیا تے لہی ایندو آ فیغفر لأکثر من عدد شعر غنم قلب جیے عرب جے قبیلے بنو قلب جے بکرن جے بدنن تے وارہن اترا مجا امتی ہن رات میں بخشی جی جنتی بن جی ویندا ہے اے عائشہ ہی بخشش جی رات ہے اے عائشہ ہی بخشش جی رات ہے گناہن جے معافی جی رات ہے موں بھی موقع ڈٹھی ڈٹھو ایں پنجی امت جلا نکری پس دعا گھرن جے